میرے نبی کی ذات کو جو مانتے نہیں وہ جان لے کہ ہم بھی انہیں جانتے نہیں میرے نبی کی ذات کو جو مانتے نہیں وہ جان لے کہ ہم بھی انہیں جانتے نہیں کہیں وہ جان لے کہ ہم بھی انہیں جانتے نہیں ممتاز قادری نے ٹھانی تھی جس طرح ممتاز قادری نے ٹھانی تھی جس طرح سب لوگ اس طرح کی یہاں ٹھانتے نہیں وہ جان لے کہ ہم بھی انہیں جانتے نہیں نعرہ رسالت وہ جان لے کہ ہم بھی انہیں جانتے نہیں بڑی جلدی نال میں